الحمد لأهله والصلاة لأهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من حسين أو كما قال عليه الصلاة والسلام حسین نور عین ہے ہمارے دل کا چین ہے حسین نور عین ہے ہمارے دل کا چین ہے حسین پر میں کیا کہوں حسین بس حسین ہے حسینی ہوں حسینیت سے دل میرا آباد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے میرے انتہائی واجب الاحترام اساتذہ کرام اور مرکز اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور طلباء میں آج آپ کے سامنے جو عنوان لے کر حاضر ہوا ہوں وہ حضرت حسین کی شان میں ہے ہمارا اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کا صحابہ کے متعلق یہ نظریہ اور موقف ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق جو پہلے صحابی ہیں ان سے لے کر آخری صحابی حضرت عامر بن وصلہ تک تمام کے تمام مومن ہیں جنتی ہیں ہمارے لیے معیار حق اور حجت ہیں کسی ایک کے متعلق بھی اپنے دل میں بغض و عناد رکھنا ہم اسے اپنے ایمان کی تباہی کا ذریعہ و سبب سمجھتے ہیں انہی صحابہ میں ایک صحابی حضرت حسین ہیں حسین کون ہیں بندہ خدا ہیں صحابی مصطفیٰ ہیں فرزند مرتضیٰ ہیں جگر گوشہ فاطمہ ہیں صحابہ کے ہم نوا ہیں سنیوں کے مقتدا ہیں جنت کے بادشاہ ہیں حضرت حسین بندہ خدا حضرت حسین نے کربلا میں سجدہ کیا تو اللہ کو کیا کسی اور کو نہیں کیا مدد مانگی تو اللہ سے مانگی کسی اور سے نہیں مانگی تو پتہ یہ چلا حضرت حسین بندہ خدا ہے صحابی مصطفیٰ حضرت حسین نے کلمہ پڑھا تو نبی کا پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کے نبی کے علاوہ کسی اور کو نبی نہیں مانا اللہ کے نبی کی زیارت کی ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے ہیں تو پتہ یہ چلا حضرت حسین صحابی مصطفیٰ ہے فرزند مرتضیٰ جگر گوشہ فاطمہ حضرت فاطمہ اور حضرت علی کا آپس میں نکاح ہوا حضرت فاطمہ کے بطن سے حضرت حسین پیدا ہوئے تو پتہ یہ چلا حضرت حسین فرزند مرتضیٰ ہے جگر گوشہ فاطمہ ہے حضرت حسین صحابہ کے ہم نوا حضرت صدیق اکبر کا دور خلافت ہے حسین نے نماز صدیق کے پیچھے پڑھی ہے دور خلافت فاروق اعظم کا ہے حسین فاروق کے ساتھ ہے دور خلافت عثمان غنی کا ہے حسین فاروق کے ساتھ ہے دور خلافت امیر معاویہ کا ہے تو حضرت حسن و حسین امیر معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں اور یہ اعلان کرتے ہیں حسین صحابہ کا ہم نوا ہے سنیوں کا مقتدا ہے حسین نمازی سنی نمازی حسین قاری سنی قاری حسین عالم سنی عالم حسین حافظ سنی حافظ جو حسین کی اذان ہے وہ سنی کی اذان ہے جو حسین کی نماز ہے وہ سنی کی نماز ہے جو حسین کا قرآن ہے وہ سنی کا قرآن ہے جو حسین کی شریعت ہے وہ سنی کی شریعت ہے پھر مجھے کہنے دینا حسین سنی سنی حسین کو اپنا رہنما پیشوا مقتدا مانتا ہے حضرت حسین جنت کے بادشاہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ حضور کا فرمان موجود ہے اللہ کے نبی کا فرمان ایک مطلب یہ ہے حضرت حسین جنت کا بادشاہ ہے اور جنت میں ہو جائے گا جس کے دل میں محبت حسین ہوگی پھر مجھے کہنے دینا مجھے کی جنت پیے گا کوثر حشر میں اسی کو چین ہوگا ملے گی جنت پیے گا کوثر حشر میں اسی کو چین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا کون حسین میں نے کہا اٹھا قرآن انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کا مصداق حضرت حسین ہیں رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کا مصداق حضرت حسین ہیں اولئک هم المفلحون هم الراشدون هم المتقون هم الصادقون کا مصداق حضرت حسین ہیں فإن آمنوا بمثل ما آمنتم کا مصداق حضرت حسین ہیں آئیے رسول اللہ سے پوچھتے ہیں حسین کون ہے میں نے کہا اٹھا بخاری اٹھا ابن ماجہ اور سنن نسائی اٹھا مسلم اللہ کے نبی کے فرامین موجود ہے
ہے امان علی اصحاب کا مستاد حضرت حسین ہے اصحاب کا نجوم کا مستاد حضرت حسین ہے حسن منی حسین حسین منی وانا من حسین کا مستاد حضرت حسین ہے الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ کا مستاد حضرت حسین ہے میں نے کہا آ صحابہ سے پوچھتے ہیں حسین کون ہے میں نے کہا اٹھا بخاری بخاری میں روایت موجود ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے مجھے اپنے قرابت داروں سے زیادہ حضور کے قرابت داروں سے محبت کرنا محبوب ہے میں نے کہا اٹھا کتاب کتاب کا مصنف ابو عبید قاسم بن سلام ہے کتاب کتاب الاموال ہے حضرت عمر کا دور ہے صحابہ کے بچے موجود ہیں حضرات صحابہ کے بچوں میں کپڑے تقسیم کیے ہیں جب باری آئی شہزادوں کی کہا نانا یہ جوڑے ان کے لائق نہیں ہے یمن سے سوتی طور پر عمدہ جوڑے منگوا کر ان کی خدمت میں پیش کیے ہیں میں نے کہا کتاب اٹھا علامہ زہبی کی کتاب ہے سیار و اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں حضرت ابو ہریرہ کو دیکھیے اپنے چادر مبارک سے حضرت حسین کے پاؤں مبارک سے مٹی کو صاف کر رہے ہیں پھر مجھے کہنے دینا وہ خون ہے رسول کا تو بیٹا ہے بطول کا وہ خون ہے رسول کا تو بیٹا ہے بطول کا نہیں کوئی جواب علی کے گلستان کے پھول کا نہیں کوئی جواب علی کے گلستان کے پھول کا صدیق عمر کا لاڈلا زمانے بھر کو یاد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے وہ کل بھی زندہ باد تھا وہ آج بھی زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے وما علینا الا البلاغ